2018 में पूछे जाने वाले सवालात आज हमारे सामने हैं। देखते हैं उसको। पहला सवाल है, तौबतुन नसूह क्या है? नाविल, अफसाना, ड्रामा, मसनवी। तो तौबतुन नसूह जो है, इसका ताल्लुक नाविल से है। आपकी किताब के अंदर नाविल चैप्टर है। नाविल चैप्टर जो है उसके अंदर नाविल लिखने वाले डिप्टी नज़ीर अहमद है, और इनकी जो नाविल है लिखी हुई आपकी किताब के अंदर, फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। ठीक है। तो असल नाविल जो है तौबतुन नसूह है। ठीक है ना, उसी का एक टुकड़ा है फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू। तो देखिए, सवाल कभी कभी इस तरीके से पूछा जाता है कि फहमीदा और मंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू, ठीक है, ये किस नाविल का इक्तिबास है? इक्तिबास के माना होता है टुकड़ा। ठीक है, तो जवाब होगा ये तौबतुन नसूह का इक्तिबास है। ठीक। अब देखिए, तौबतुन नसूह के अंदर नसूह जो है वो वालिद है, ये घर के गार्जियन होते हैं। और फहमीदा जो है ये नसूह की बीवी है। ठीक है। और हमीदा जो है ये बेटी है। ठीक। आगे देखिए, गुलजार नसीम का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो गुलजार नसीम का ताल्लुक जो है मसनवी से है। ठीक है। आपकी किताब के अंदर 3 मसनवी है, उसमें से एक दया शंकर नसीम, ये कश्मीरी पंडित थे, इनकी लिखी हुई मसनवी है गुलजार नसीम। ठीक है। तो इसको याद रखिएगा कि दया शंकर नसीम जो है इनका जो खानदान है, कैसा खानदान था? तो ये कश्मीरी पंडित थे। ठीक इसी तरीके से इसमें जो नसीम है, नसीम ये उनका तखल्लुस था। नसीम जो है लखनऊ के रहने वाले थे। आगे देखिए, अफसाना भाभी जान किसकी तख्लीक है? तख्लीक का माना लिखा हुआ है ना, किसने लिखा है ये? तो भाभी जान जो है ये सुहैल अजीमाबादी की लिखी हुई तसनीफ है। आगे देखिए, बिजली का खंभा किसकी नज्म है? तो बिजली का खंभा जो है ये निदा फाजली की एक और नज्म है। नज्म बहुत आसान थी पहले। इसी तरीके से देखिए, अली सरदार जाफरी अमी खान की इनकी नज्में आपको 12वीं के अंदर मिलेंगी। यगाना चंगेजी इनकी भी नज्में आपको 12वीं के अंदर मिलेंगी। मसनवी जहर इश्क किस शायर से मंसूब है? तो जहर इश्क जो है ये शौक लखनवी की है। ठीक है। देखिए, मुल्ला वजी, मीर हसन, है ना, शौक मीमरी, तो इनकी कोई भी मसनवी आपकी किताब के अंदर है नहीं। शौक लखनवी की ही है। हसन नईम की पैदाइश कहाँ हुई? तो इनकी पैदाइश जो है पटना के अंदर है। सर सैयद अहमद की वफात कब हुई थी? तो 1898 में। नज्म इंडिया गेट किस शायर की तख्लीक है? तो इंडिया गेट जो है ये जगन्नाथ आजाद की लिखी हुई शायरी है। ये उनकी नज्म है। जोश की भी नज्म नहीं है, मजाज की भी नहीं है। जफर गोरखपुरी इनकी लिखी हुई आपकी किताब के अंदर जफर गोरखपुरी की, तो इनकी जो है ये गीत है जफर गोरखपुरी की। नहीं, दोहा है ना। तो जफर गोरखपुरी के जो है दोहा लिखा हुआ है। इनमें से किस शायर का ताल्लुक सूबे बिहार से था? तो ये हसन नईम है, इनका ताल्लुक सूबे बिहार से है। चकबस्त है, तो इनका ताल्लुक जो है वो लखनऊ से है। अहमद फराज, तो ये तो पाकिस्तान के पेशावर में पैदा हुए थे। बारिश हुई तो डैश डैश के तन चाक हो गए, मिसरे को मुनासिब लफ्ज से मुकम्मल करें। तो मिसरा जो होता है वो शेर का एक टुकड़ा होता है। ठीक। अब देखिए, इसके अंदर जो छूटा हुआ लफ्ज है वो कौन सा है? तो बारिश होती है तो फूल जो होते हैं वो टूट जाते हैं। ठीक है ना? तो इसका जो मुनासिब लफ्ज होगा ये फूलों होगा। बारिश हुई तो फूलों के तन चाक हो गए। ये परवीन शाकिर की गजल है आपकी किताब के अंदर, उसी का ये एक मिसरा है। इरफान सिद्दीकी किस हैसियत से मशहूर हैं? तो इरफान सिद्दीकी जो है गजल गो की हैसियत से मशहूर हैं। किसी की मौत पर जो नज्म कही जाती है उसे क्या कहते हैं? तो ऐसी नज्म जिसके अंदर किसी की मौत का तज़किरा हो तो उसे मरसिया कहते हैं। ठीक है ना। तो मरसिया ऐसी नज्म जो किसी की मौत पर लिखी जाए और उसके अंदर मरने वाले के औसाफ बयान किए जाते हैं।
आपकी किताब के अंदर एक मरसिया है, उसके लिखने वाले गालिब है, और गालिब ने आरिफ की मौत पर ये मरसिया लिखा है। ठीक है, तो देखिए, नज्म आरिफ की मौत पर इसका ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो इसका भी ताल्लुक जो है वो मरसिया से है। कटी हुई शाख किसकी तख्लीक है, किसकी लिखी हुई है? तो कटी हुई शाख जो है ये एक अफसाना है, और इसके लिखने वाले जो है वो कमर जहां की तसनीफ है ये। तो कटी हुई शाख ये कमर जहां की है। सैयद मोहम्मद मोहसिन का फरार है, निगार अजीम का आशियाना है। अगला सवाल देखिए, दौलते दर्द को छुपाकर छुपाकर रखना। तो ये भी एक मिसरा है, ठीक है ना, इसको भी मुकम्मल करना है। तो दुनिया इसका सही ऑप्शन होगा। दौलते दर्द को दुनिया से छिपाकर रखना। खड़ा डिनर किसकी लिखी हुई नज्म है? तो खड़ा डिनर जो है ये सैयद मोहम्मद जाफरी की नज्म है। एक बात यहाँ पे याद रखिए कि सवाल होता है कि खड़ा डिनर ये कैसी नज्म है? तो ये जो है मिजाहिया नज्म है। मीम, जा, अ, जा का नुक्ता, ठीक है, और ये अलिफ, और ये हा, या, फिर लास्ट में हाँ, ठीक है, और ये मीम का मीम है। तो देखिए ये मिजाहिया नज्म है। मिजाहिया नज्म ऐसी नज्म को कहते हैं जिसके अंदर किसी का मजाक उड़ाया जाए, किसी के ऊपर तंज किया जाए। तो सैयद मोहम्मद जाफरी की जो नज्म है खड़ा डिनर, तो इसके अंदर अंग्रेजी जो एक तहजीब है जिसमें आजकल शादियों में देखते होंगे, खड़े होकर जो लोग खाना खाते रहते हैं, जिसको बूफे सिस्टम कहा जाता है, तो उसी के ऊपर तंज किया गया है। बहरहाल एक और सवाल ये भी आता है कि चंद मिजाहिया शायरों के नाम लिखें, यानी ऐसे शायर जो मिजाहिया नज़में लिखा करते हैं। तो देखिए ये बेहतरीन ऑप्शन है, आप सबके नाम को याद कर लीजिए। ये सब के सब मिजाहिया अशार कहने वाले लोग हैं। दिलावर फुगार, अकबर इलाहाबादी, सैयद मोहम्मद जाफरी, है ना, वगैरह। अब्दुल गफूर शहबाज ने किसके नाम खत लिखा? तो इन्होंने अपनी बेटी सुगरा के नाम खत लिखा था। दर्ज झैल में कौन सी नज्म चकबस्त की है? तो चकबस्त की नज्म जो है ये मनाजिर फितरत है। हम नौजवान हैं ये तो परवेज शाहिदी की है। जमुना की लहरें, है ना, ये शायद गीत है। और बिजली का बिजली का खंबा ये निदा फाजली की लिखी हुई नज्म है, गजल है। तसलीस हयात किसका शेरी मजमुआ है? तो तसलीस हयात जो है ये परवेज शाहिदी की लिखी हुई किताब है। मिर्जा गालिब का इंतकाल कहाँ हुआ? तो मिर्जा गालिब का इंतकाल जो है दिल्ली के अंदर है। इनकी पैदाइश आगरा में है, और इनका इंतकाल दिल्ली के अंदर है। इल्म की जमा क्या होगी? इल्म का माना जानना। इल्म की जमा उलूम, इन के ऊपर पेश। दर्ज झैल में कौन सा लफ्ज मुजक्कर है? तो देखिए हम हर एक के ऊपर जुमला बनाते हैं। चांद, ठीक है, चांद रोशन था, ठीक है, चांद निकला हुआ था। इसी तरीके से कहते हैं कि अफवाह फैल गई, है ना, बंदूक चली, है ना, इसी तरीके से अजान हो रही है। तो ये तीनों मुअन्नस है, और इसका सही ऑप्शन जो है चांद है। चांद मुजक्कर है। इनमें से कौन सा लफ्ज मुअन्नस है? ठीक, तो जमीन के बारे में हम कहते हैं कि जमीन चौड़ी चकली है, लंबी चौड़ी है, तो जमीन जो है वो मुअन्नस है। हाल की जमा क्या होगी? हाल की जमा होगी अहवाल। फहमीदा नसूह की कौन थी? ठीक, तो फहमीदा नसूह की जो है बीवी थी, ठीक है ना। अगला सवाल देखिए, मैंने मुरासिला को मुकालमा बना दिया, ये किसने कहा? तो जब मकतूब निगारी के बारे में हमने पढ़ा, तो उसके अंदर गालिब का तस्करा हुआ है, और गालिब का ये मकूला उसके अंदर दर्ज है कि मैंने मुरासिला को मुकालमा बना दिया। ठीक, तो मुरासिला का माना होता है खत, मुकालमा का माना होता है बातचीत करना सामने सामने बैठकर। तो गालिब ने इस तरीके से खतूत लिखने शुरू किए जिससे लगता था कि इंसान आमने सामने बैठकर बात कर रहा है। तो बहरहाल ये गालिब का मकूला है ना। सवाल होता है कि मैंने मुरासला को मुकालमा बना दिया, ये किसने कहा? इसी को कभी इस तरीके से पूछेंगे
کہ یہ کس کا قول ہے، کبھی پوچھیں گے یہ کس کا مقولہ ہے، تو یہ غالب کا قول ہے، غالب کا مقولہ ہے، غالب نے یہ کہا ہے۔ راجندر سنگھ بیدی کہاں پیدا ہوئے تھے؟ تو انٹرویو والا جو چیپٹر ہے آپ کی کتاب کے اندر، اس کے اندر جو انٹرویو لیا گیا ہے وہ راجندر سنگھ بیدی کا لیا گیا ہے، ٹھیک، اور یہ لاہور کے اندر پیدا ہوئے تھے۔ شاعر نے جس انڈیا گیٹ کا ذکر کیا ہے وہ کہاں ہے؟ بس یہ سوال ہم سے گھما کر پوچھا گیا ہے، باقی کیا انڈیا گیٹ کہاں ہے؟ دلی کے اندر ہے۔ نظم بہت آسان تھی پہلے، یہ کس کی تخلیق ہے؟ یہ ندا فاضلی کی تخلیق ہے، ٹھیک ہے۔ سید محمد جعفری ان کی لکھی ہوئی کون سی نظم ہے؟ کھڑا ڈنر۔ غالب شاعری میں پہلے پہل کیا تخلص کرتے تھے؟ تو تخلص وہ نام جو شاعر شاعری میں استعمال کرتا ہے۔ تو غالب کا جو پہلا تخلص تھا وہ اسد تھا، لیکن انہوں نے بعد میں غالب استعمال کرنا شروع کیا۔ شاعری میں دیا شنکر نسیم کس کے شاگرد تھے؟ تو یہ آتش لکھنوی ہے نا، ایک شاعر ہے، ان کے یہ شاگرد تھے۔ جذبہ عشق، ٹھیک ہے، یہ کس کی لکھی ہوئی کتاب ہے؟ تو یہ غلام حمدانی مصحفی کی ہے۔ زہر عشق جو ہے وہ شوق لکھنوی کی ہے۔ گلزار نسیم جو ہے وہ دیا شنکر نسیم کی ہے۔ مبارک عظیم آبادی کے منتخب کلام کا مجموعہ کس نام سے شائع ہوا؟ دیکھیے، شاعر جو شاعری کرتا ہے، کچھ لکھتا ہے، تو اس کو کلام کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب کوئی شاعر اپنی شاعری کرتا ہے تو جو بہت اچھے اشعار ہوتے ہیں اس کو چن کر ایک کتاب کی شکل میں چھاپ دیا جاتا ہے، شائع کر دیا جاتا ہے۔ تو وہی سوال ہے کہ مبارک عظیم آبادی کے جو منتخب کلام تھے اس کو جو چھاپا گیا، ٹھیک ہے نا، وہ جو مجموعہ تھا وہ کس نام سے چھپا ہے، کس نام سے شائع ہوا ہے؟ تو یہ جو ہے جلوہ داغ کے نام سے شائع ہوا ہے۔ داغ دہلوی جو تھے ان کے استاد تھے، تو اسی نام سے یہ چھپا ہے۔ سراپا کس صنف شاعری کا حصہ ہے؟ تو سراپا جو ہے یہ مرثیہ کا ایک جز ہے نا، مرثیہ کا حصہ ہے۔ اصل میں دیکھیے، مرثیہ کے بارے میں ہم تھوڑی سی تفصیل سمجھتے ہیں کہ مرثیہ جو ہے یہ عربی لفظ ہے، ایک رسا ہے نا، اس سے بنا ہوا ہے، اس سے مشتق ہے۔ رسا کے معنی ہوتا ہے تسلی دینا، ہے نا، فریاد رسی کرنا وغیرہ۔ کوئی آدمی پریشانی کے اندر ہے تو اس کو تسلی دینا، دلاسا دینا، یہی ہے۔ تو مرثیہ کے اندر بھی یہی کیا جاتا ہے کہ ایسی شاعری مرثیہ کے اندر لکھی جاتی ہے کہ جس کے اندر جس کا انتقال ہو گیا ہے اس کی موت کے اوپر رنج کا، غم کا اظہار کیا جاتا ہے، اس کی خوبیوں کو بیان کیا جاتا ہے، جس سے اس کے جو رشتہ دار ہوتے ہیں تو ان کو کچھ تسلی ملتی ہے، یا یہ کہ انسان کو خود تسلی ملتی ہے نا، اپنا غم کو اس کے ذریعے مٹاتا ہے۔ اب دیکھیے، مرثیہ جو ہے نا وہ دو طریقے کے مرثیہ ہوتے ہیں۔ ایک مرثیہ جو ہوتا ہے یہ شخصی مرثیہ کہلاتا ہے، یعنی دنیا کے اندر کوئی بھی انسان کا انتقال ہو جائے تو اس کے اوپر اگر کوئی شاعری لکھے تو وہ شخصی مرثیہ کہلاتا ہے۔ اور ایک مرثیہ جو ہوتا ہے دراصل وہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جو ساتھی میدان کربلا کے اندر شہید ہوئے تھے، تو اس کے اوپر رنج و غم کے اظہار کے لیے جو شاعری لکھی جاتی ہے تو وہ مرثیہ کہلاتا ہے، ٹھیک۔ تو شخصی مرثیہ اور مرثیہ کا فرق ہم کو واضح رکھنا چاہیے۔ شخصی مرثیہ عام انسانوں کی موت پر کہا ہے جو لکھی جائے، اور حضرت حسین اور کربلا کے میدان میں جو شہید ہوئے تھے تو ان لوگوں کے موت پر یا ان لوگوں کی شہادت کے اوپر جو شاعری لکھی جائے تو وہ مرثیہ کہلاتا ہے۔ اب دیکھیے، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے جو ساتھی شہید ہوئے تھے تو وہ کیا دشمنوں سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے تھے؟ تو اس کے اندر کیا ہے کہ انسان سب سے پہلے جو مرثیہ لکھا جاتا ہے، سب سے پہلے انسان کی شکل و صورت بتلائی جاتی ہے کہ وہ انسان ایسا تھا، ہے نا، لمبے چوڑے تھے، طاقتور تھے، وغیرہ وغیرہ۔ اب دیکھیے، یہ لوگ اپنے گھر والوں کے ساتھ کربلا میں تھے، ٹھیک ہے نا، تو یہ لوگ جب لڑنے کا وقت آتا تھا تو پہلے اپنے گھر کے لوگوں سے اجازت لیتے تھے، ٹھیک ہے، گھر کے لوگوں سے جب اجازت لیتے تھے اس کے بعد رخصت ہوتے تھے، ہے نا، اور اس کے بعد پھر میدان جنگ کے اندر آتے تھے۔ پھر میدان جنگ کے اندر آ کر اپنی بہادری کا تذکرہ کرتے تھے، اس کے بعد لڑتے تھے، اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ دشمنوں کی تعداد بہت زیادہ تھی، یہ لوگ گنے چنے تھے تو
ان کی شہادت ہو جاتی تھی اور ان کا انتقال ہو جاتا تھا۔ تو سراپا جو ہے مرثیہ کا وہ حصہ ہے جس کے اندر ہیرو کا، ہے نا، جو مرکزی کردار ہے، جس کے بارے میں ہم اپنی شاعری کے اندر رنج و غم کا اظہار کریں گے، ٹھیک ہے نا، تو اس کی جو ہے بناوٹ، ٹھیک ہے نا، اس کی حیت، اس کی شکل و صورت کو بیان کیا جاتا ہے سراپا کے اندر۔ اپنا الو سیدھا کرنا، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو یہ ایک محاورہ ہے نا، اس کا مطلب ہوگا مطلب نکالنا، ہے نا۔ آدمی، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں بس اپنے مطلب کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اپنا مطلب نکلا اس کے بعد سائڈ ہو گئے، تو کہا جاتا ہے کہ اپنا الو سیدھا کر لیا۔ دوہا میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ 2 مصرے ہوتے ہیں۔ دوہا بھی شاعری کی ایک قسم ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے اندر 2 مصرے ہوتے ہیں اور ہر مصرے کے اندر ایک وقفہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آگے دیکھیے، پروفیسر لطف الرحمن کس یونیورسٹی سے وابستہ تھے؟ وابستہ تھے مطلب جڑے ہوئے تھے، ٹھیک ہے، تو یہ بھاگلپور یونیورسٹی سے جڑے ہوئے تھے، ہے نا، اسی کے اندر پڑھاتے تھے۔ بھیم راؤ امبیڈکر، ان کی پیدائش جو ہے کب ہوئی تھی؟ 1891۔ شامل نصاب مضمون ادب کی پہچان کس کی تصنیف ہے؟ ظاہر ہے یہ ڈاکٹر عبد المغنی کی ہے۔ خدا کی تعریف میں جو نظم کہی جاتی ہے اسے حمد کہتے ہیں۔ نبی کی تعریف میں جو نظم کہی جائے وہ نعت کہلاتی ہے۔ قصیدہ مالداروں بادشاہوں، ٹھیک ہے، اس کی تعریف میں کہی جاتی ہے۔ رباعی ایسی شاعری کو کہتے ہیں جس کے اندر 4 مصرے ہوتے ہیں۔ سہیل عظیم آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ تو سہیل عظیم آبادی کا اصل نام جو ہے یہ مجیب الرحمان تھا، ٹھیک ہے نا۔ سوال ہوتا ہے کہ سہیل کیا تھا؟ تو سہیل جو ہے یہ ان کا تخلص تھا، ٹھیک ہے نا۔ سہیل عظیم آبادی جو پہلے شاعری کرتے تھے، بعد میں انہوں نے نثر نگاری کی طرف توجہ دی تھی۔ غزل کا پہلا شعر جس میں دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں کیا کہلاتا ہے؟ ٹھیک، ہم قافیہ اشعار کے اخیر میں استعمال ہونے والے ایسے لفظ ہوتے ہیں جو ایک جیسے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کو ایک شعر پڑھ کر سناتا ہوں۔ جیسے ایک شعر ہے، ایک قصہ عجیب لکھتا ہوں، داستان غریب لکھتا ہوں، تو اخیر میں دیکھیے لکھتا ہوں دونوں مصروں کے اخیر میں ہے۔ ایک قصہ عجیب لکھتا ہوں، داستان غریب لکھتا ہوں، تو یہ ایک جیسی آواز والے جو الفاظ آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہی قافیہ کہلاتا ہے۔ تو بہرحال دیکھیے، غزل کا پہلا شعر جو ہوتا ہے یہ لازمی طور پر ہم قافیہ ہوتے ہیں اور یہ مطلع کہلاتا ہے، ٹھیک۔ اگر غزل کا دوسرا شعر بھی ہم قافیہ ہو جائے تو وہ حسن مطلع کہلاتا ہے۔ اور دیکھیے غزل کا آخری شعر، ہے نا، اس کے اندر اگر شاعر اپنا تخلص استعمال کر لے، اپنا نام ذکر کر دے، تو وہ حصہ مقطع کہلاتا ہے، ٹھیک۔ آگے دیکھیے، درج ذیل میں اسم مصغر کون ہے؟ جانتے ہیں اسم مصغر جس کے اندر کسی چیز کے چھوٹے ہونے کو بتلایا جاتا ہے، لفظ سن کر ہی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چھوٹا ہے۔ تو دیکھیے باغیچہ، ایک ہوتا ہے باغ، بہت بڑا ہوتا ہے، اور باغیچہ چھوٹا سا باغ ہوتا ہے۔ آگے دیکھیے درج ذیل میں اسم معرفہ کون ہے؟ تو اسم معرفہ خاص شخص، خاص چیز اور خاص جگہ کے نام کو کہتے ہیں۔ گنگا، ندی، پہاڑ، آدمی۔ دیکھیے ندی جب کہا جائے گا تو ہم کو کوئی خاص چیز سمجھ میں نہیں آئے گی، کیونکہ ندی بہت ساری ہے، پہاڑ بھی بہت سارے ہیں، آدمی بھی بہت سارے ہیں۔ لیکن جب ہم گنگا کہیں گے تو ہمیں ایک فکس چیز سمجھ میں آئے گی، تو گنگا جو ہے اس میں معرفہ ہے۔ رقیہ بھابھی کس افسانے کا کردار ہے؟ تو رقیہ بھابھی جو ہے یہ بھابھی جان کا کردار ہے۔ دیکھیے آپ کی کتاب کے اندر جیسے فرار ہے، تو اس کا جو مرکزی کردار ہے وہ محمود ہے۔ کٹی ہوئی شاخ، اس کا جو مرکزی، اس کا کوئی مرکزی کردار نہیں ہے، لیکن اس کے اندر ایک کردار کا تذکرہ ہے جس کا نام اسد ہے، ٹھیک ہے نا۔ اسی طریقے سے آشیانہ کے اندر سراج وغیرہ جو ہے یہ ہیں، برکت علی صدیقی، یہ سب مرکزی کردار ہے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب، غالب کیا ہے؟ ہم نے کسی ویڈیو کے اندر بتایا ہو کہ جس کے اوپر ایسا نشان لگا ہوا ہو وہ کس چیز کی پہچان ہے؟ وہ تخلص کی پہچان ہے، ٹھیک ہے۔ تو غالب جو ہے یہ کیا ہے؟ تخلص ہے۔ آگے دیکھیے فرار کس کا افسانہ ہے نا؟ تو فرار جو ہے یہ سید محمد محسن کا ہے، ٹھیک۔ نگار عظیم کا اصل نام کیا تھا؟ ملکہ مہر نگار، ٹھیک ہے۔ گلوبل وارمنگ کیسا مسئلہ ہے؟ تو گلوبل وارمنگ جو ہے ایک
संगीन मसला है। ठीक है। आर्य भट्ट ने अपना तजर्बा गाह कहाँ कायम किया था? तो इन्होंने तरेगना के अंदर। ये तवील सवालात हैं। इसके अंदर देखिए, ये एक मजमून है। मजमून को किसी और वीडियो में देखेंगे। खत है, इसको भी देखेंगे। दरख्वास्त है, इसको भी अलग देखेंगे। ये देखिए मुख्तसर सवालात हैं। डिप्टी नजीर अहमद के किसी दो नावल के नाम लिखिए। तो एक तो है यही तौबतुन नसूह आपकी किताब के अंदर, और एक और ले लीजिए कोई से, मिरआतुल उरूस। ठीक है ना। इब्नुल वक्त, बहुत सारी इनकी नावल है। खाली संदूक किस जुबान का अफसाना है, और ये किसने लिखा? तो ये जो है खाली संदूक, ये जो है आसामी जुबान का लिखा हुआ है, आसामी जुबान की कहानी है। और इसके लिखने वाली जो है वो इंदिरा गोस्वामी। इंदिरा गोस्वामी। हमद और नात में बुनियादी तौर पर क्या फर्क है? देखिए, तारीफ तो दोनों के अंदर किया जाता है। फर्क सिर्फ ये है कि हम के अंदर खुदा ताला की तारीफ की जाती है, और नात के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ की जाती है। सुहेल अजीम आबादी के दो अफसानवी मजमुओं के नाम बताइए। तो इनका जो है, एक तो है चार चेहरे, अलाव, आदमी के रूप। ये तीन इनके अफसानवी मजमू है। इसी तरीके से इन्होंने एक नावल लिखी है जिसका नाम जो है बेजड़ के पौधे हैं। ठीक। कमर जहाँ का कौन सा अफसाना आपके निसाब में शामिल है? तो कमर जहाँ का जो है कटी हुई शाख है, और निगार अजीम का जो है वो आशियाना है। ठीक। आगे देखिए, सिनफे अफसाना की दो खुसूसियात बतलाइए। तो अफसाना, मुख्तसर अफसाना, ये दोनों एक ही चीज है। अब देखिए, एक खुसूसियत तो ये है कि ये छोटी सी कहानी होती है जिसको इंसान एक बैठक में पढ़ सकता है। दूसरी बात, मुख्तसर अफसाना ऐसी कहानी होती है जिसको पढ़ने के बाद इंसानी जहन कुछ सोचने पर मजबूर हो जाए, इंसानी जहन के अंदर कुछ पैगाम जाए। ठीक। ये दो खुसूसियात हो गए। ग्लोबल वार्मिंग क्या है? देखिए, आप लोग अगर साइंस वगैरह पढ़ते हैं तो ज्यादा बेहतर अच्छे जानते होंगे। होता क्या है कि आजकल जो गैस वगैरह जो है, जिसको हम लोग प्रदूषण कहते हैं, ठीक है। तो प्रदूषण की वजह से क्या है कि दुनिया के अंदर गर्मी बहुत मामूली मिकदार में, लेकिन धीरे धीरे बढ़ रही है। तो ये जो गर्मी बढ़ रही है, इसी को वर्ड दिया गया है ग्लोबल वार्मिंग, है ना। तो ग्लोबल वार्मिंग के बारे में हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि जमीन के दर्जाए हरारत में, दर्जा हरारत माना गर्मी, तो इस दुनिया की गर्मी में जो धीरे धीरे बढ़ोतरी हो रही है, वही ग्लोबल वार्मिंग है। ठीक। सर सैयद ने इंग्लिस्तान से वापस आकर कौन सा रिसाला जारी किया था? तो इंग्लिस्तान ये इंग्लैंड का नाम है, ठीक है ना। तो ये वहां गए थे, जब वहां से वापस आए तो इन्होंने तहजीबुल अखलाक नाम से एक रिसाला जारी किया था। रिसाला ये होता है जो हर महीने जो किताबें निकलती है ना, तो वो सब रिसाला कहलाता है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी ये कहाँ पैदा हुए थे? ये औरंगाबाद बिहार के अंदर पैदा हुए थे। अगला सवाल देखिए, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ये कब पैदा हुए थे? तो भीमराव अंबेडकर जो है महव सेंट्रल इंडिया, मुंबई का इलाका है, वहीं पैदा हुए थे। और ये 14 अप्रैल 1891, 14 अप्रैल 1891। आगा हश्र का ताल्लुक किस सिनफ अदब से था? तो इनका ताल्लुक जो है वो ड्रामा से है था। ड्रामा के बारे में एक सवाल याद रखिए, पूछा जाता है कि ड्रामा कैसी कहानी को कहा जाता है? तो वो कहानी जो स्टेज पर पेश की जाए, स्टेज पर दिखाई जाए। एक और सवाल होता है कि ड्रामा की तकमील का लाजमी उनसर क्या है? तो वो स्टेज है। गालिब के खतूत के किसी एक मजमूए का नाम लिखिए। तो गालिब के जो खतूत है उसके दो मजमूए हैं, एक उर्द हिंदी और एक उर्दू मुअल्ला। ठीक। इस तरीके से हम लिख सकते हैं। उदे, ये दाल चला गया होता है, हिंदी, उदे हिंदी।
اور ایک ہے اردو معلی. ٹھیک. عبد الغفور شہباز کی دو کتابوں کے نام بتائیے. تو اصل میں تو یہ آپ کی کتاب کے اندر مکتوب نگار ہے، ان کا خط ہے. تو ایک کتاب ان کی مکاتیب شہباز، اسی طریقے سے خیالات شہباز، رباعیات شہباز، بہت ساری کتابیں ان کی. شامل نصاب انٹرویو میں کس کا انٹرویو لیا گیا ہے؟ تو یہ راجندر سنگھ بیدی کا لیا گیا ہے. اردو کی کسی دو مشہور مصنویوں کے نام لکھیے. آپ کی کتاب کے اندر تین مصنوی ہے، ٹھیک ہے نا؟ جذبہ عشق، زہر عشق، اور اسی طریقے سے گلزار نسیم. درج ذیل سوالوں کے جواب دیجیے. ٹھیک ہے، اس میں خلاصہ لکھنا ہے، تو اس کو دیکھیں گے. آگے آئیے. یہاں پہ ہم کو ضد بتانا ہے. ضد کا معنی الٹا. تو نشیب، اس کا معنی ہوتا ہے نیچا، اس کا الٹا ہوتا ہے فراز. ٹھیک ہے. فا را الف اور زا. ٹھیک ہے. تو نشیب کا الٹا فراز. آسمان، زمین، امیر، غریب، خاص، عام. ایک ہوتا ہے عام، الف مد زبر آ، اور یہ عام ہوتا ہے عین الف زبر آ اور میم. ٹھیک ہے نا، یہ میم ہے. تو عام. اب ایک ہوتا ہے، یہ دیکھیں، حقیقی. حقیقی کی ضد ہوگی مجازی. ٹھیک ہے نا. میم، جیم، الف، اور یہ الف چلیے ہٹائی. میم جیم الف مجا، زایا زیر زی، مجازی. گناہ، ثواب، حق، باطل. باطل تا سے نہیں لکھیں گے، تو. ٹھیک ہے نا. باطل. قریب، بعید، جدید. جدید کے معنی نیا، اس کا الٹا ہوگا قدیم. قدیم کے معنی پرانا. عیب کے معنی خرابی، ہنر کے معنی اچھائی. عیب و ہنر کا لفظ استعمال ہوتا ہے، تو عیب کی ضد ہنر. درج ذیل محاوروں میں سے 5 کو جملوں میں استعمال کیجیے. بال بال بچنا. مثال کے طور پر ہم سڑک پر جا رہے ہوں، ٹھیک ہے نا؟ کوئی گاڑی والا ہمارے پاس سے بڑی تیزی کے ساتھ نکل جائے، تو ہم کیا کہیں گے کہ میں آج بال بال بچ گیا. لال پیلا ہونا. ٹھیک. آپ کچھ غلطی کر بیٹھے ہیں، تو آپ کے گھر والے آپ پہ غصہ ہوتے ہیں، کہتے ہیں کہ میرے والد میرے اوپر لال پیلے ہو گئے تھے. آنکھوں کا تارا ہونا، بہت پیارا ہونا. ٹھیک ہے. کہتے ہیں نا کہ میرا بھائی میرے آنکھوں کا تارا ہے. ہاتھ پاؤں مارنا، کوشش کرنا. ہم لوگ باہر جاتے ہیں، کس ارادے سے کہتے ہیں کہ وہاں ہاتھ پاؤں ماریں گے تاکہ کچھ اپنا ٹھکانہ ملے، یا کسی بھی کام میں انسان اپنا ہاتھ پاؤں مارتا ہے. پانی بھرنا. ٹھیک ہے. پانی بھرنا کا معنی یہ ہو سکتا ہے، تو دیکھیے یہ ایک محاورہ ہے. محاورہ کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ محاورہ میں اصلی معنی مراد نہیں ہوتا ہے. جیسے پانی بھرنا، اس کا کیا معنی ہے کہ ہم ٹیوبل چلائیں اور اس میں برتن کے اندر پانی بھریں. ٹھیک ہے. لیکن پانی بھرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ شرمندہ ہونا، ہے نا. شرمندہ ہونا. اسی طریقے سے جب کسی چیز کے اندر ہم سے کوئی بڑا آ جائے، مثال کے طور پر ہم سے کوئی زیادہ پڑھا لکھا ہمارے مقابلے میں آ جائے، تو ہم کیا اس کے سامنے پانی بھریں گے، ہے نا. تو جب کسی سے مقابلہ کرتے ہیں، تو جو برتر ہوتا ہے، برتر کے معنی بڑا ہوتا ہے، اور جو دوسرا چھوٹا ہوتا ہے، تو چھوٹے کے بارے میں ہم کہتے ہیں کہ یہ اس کے سامنے پانی بھرتا ہے. ٹھیک ہے. باقی پانی بھرنا شرمندہ ہونا، پانی پانی ہونا، اس کا بھی معنی شرمندہ ہونا ہے. آنکھ چرانا، اپنے آپ کو بچانا. ٹھیک ہے. چھپنا. ٹھیک. انگلی اٹھانا، کسی کے اوپر یہ کرنا، کسی کے اوپر آواز اٹھاتے ہیں نا، تو وہ انگلی اٹھانا ہو گیا. 9 2 11 ہونا، بھاگ جانا. پاپڑ بیلنا. پاپڑ بیلنا. پاپڑ بیلنا اس کا معنی ہوتا ہے مصیبت برداشت کرنا. ٹھیک ہے نا. ہم جب بڑی پریشانی کے ساتھ کوئی چیز حاصل کرتے ہیں، تو ہم اس طریقے سے جملہ بناتے ہیں، ارے بڑے پاپڑ بیلنے پڑے ہوں اس کو حاصل کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. تو یہ آپ کے سوالات تھے.
आप इनको देखिए, जो नहीं समझ में आवे आप वो कमेंट करें। आपका जो सवाल होगा मैं उसको किसी दूसरी वीडियो के अंदर अच्छे तरीके से समझाऊंगा। शुक्रिया।